السلام علیکم جی ہاں میں شیر خان اور ہمیں ادھر مشل آپٹیکل میں ادھر موجود تھا ہمیں ادھر چشمہ دیکھنے آیا تھا تو ہمارے کو یہ بچی مل گیا یہ اتنا پیارا بچی ہے یہ بولتا ہم آپ کا بہت پین ہے تو ہم نے کہا دیکھو پھل فروٹ کھایا کرو تو یہ ہمارا بھائی ہے یہ دیکھو یو کے سے آیا یہ اتنا دور سے شیر خان کو دیکھنے آیا ورنہ آپ دیکھو شیر خان کو یا شیر کو دیکھنے کے لیے ٹکٹ خریدنا پڑتا ٹھیک ہے تو ابھی تم خوش رہنا اور اپنا تمہارا جتنا تمہاری سہیلی ہے وہ ان کو بتانا یہ ہمارا بہت پیارا بچی ہے اس کا خیال کرنا اگر تم نے اس کو تنگ کرنے کا کوشش کیا تو پھر ہم پستول نکالے گا اور چوڑے گا نہیں ٹھیک ہے خدا پھائی ماں ٹھیک ہے